अस्सलाम वालेकुम। NTN के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि ईरान ने इसराइल पर जवाबी ताबड़तोड़ हमले कर दिए। ईरान ने इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई को वादा सादिक 3 का नाम दे दिया। ईरान ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए इसराइल पर 5वां मिसाइल हमला भी शुरू कर दिया। ईरान अब तक इसराइली 200 से ज़ायद मिसाइल दाग चुका है। इसराइल में अब तक 4 हलाक और 63 जख्मी हो गए हैं। मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गई। हमलों के बाद तेल अवीव और यरूशलेम में धमाके हुए। अमरीकी सफारत खाने के अरकान पनाहगाह में चले गए हैं। तेल अवीव सायरन से गूंज उठा है। शहरी बंकरों में चले गए। ईरान के चौथे हमले में यरूशलेम, तेल अवीव और शेरोन के इलाकों में धमाके हुए। इसराइली मीडिया के मुताबिक गशनदान में 2 ईरानी मिसाइल गिरने की इत्तलात हैं। ईरानी मीडिया ने दावा किया कि ईरानी हमले में 63 अफराद जख्मी जबकि 4 अफराद हलाक होने की इत्तलात हैं। तेल अवीव में हमलों के बाद मुतादिद इमारतों को आग लग गई। धुएं के बादल छा गए। मकबूजा बैतुल मक़दस में भी धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई हैं। ईरानी मीडिया ने बताया कि इसराइल की डिफेंस मिनिस्ट्री के हेड ऑफिस के बाहर भी धमाका हुआ। पहले ईरानी हमले में 100, दूसरे में 50 और तीसरे हमले में भी तकरीबन 50 मिसाइल शामिल थे। ईरान की पासदाराने इनकलाब ने ऐलान किया है कि इसराइल पर खैबर मिसाइल जल्द ही दागे जाएंगे और दुनिया हैरान रह जाएगी। पासदाराने इनकलाब का कहना है कि ईरानी फौज इसराइल में इन अहदाफ को निशाना बना रही है जहां से ईरान पर जारियत की जा रही है। मिसाइल हमलों में 150 इसराइली अहदाफ को निशाना बनाया। पासदाराने इनकलाब ने कहा कि ऑपरेशन वादा सादिक सोम में इसराइल की फौजी तनसीबात को निशाना बनाया जा रहा है, जिनमें इसराइली फौज के अड्डे और हथियार बनाने वाली इसराइली तनसीबात भी शामिल हैं। ईरानी फिजाइये ने मकबूजा इलाकों में बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से हमले किए हैं। ये वही तनसीबात है जहां से इसराइल की जानिब से ईरान और फलस्तीनियों पर बम बरसाए जाते हैं। पासदारान ने दावा किया कि इसराइली बयानात के बरक्स ईरानी मिसाइल अपने अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। ये बेगुनाहों का खून बहाए जाने का बदला लिया जा रहा है। पासदारान इनकलाब ने साथ ही खबरदार किया गया कि ईरान की सिक्योरिटी सुर्ख लकीर है जिस पर हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। इसराइल पर खैबर मिसाइल जल्द ही दागे जाएंगे और दुनिया हैरान रह जाएगी। ईरान ने इसराइल की मदद करने वाले ममालिक को सख्त वार्निंग दे दी। अगर कोई भी मुल्क इसराइल की फौजी मदद करता है तो ईरान अपने हमलों में शिद्दत ले आएगा। सीनियर ईरानी ओहदेदार ने कहा कि इसराइल की पुष्तपनाही करने वाला कोई भी मुल्क अपने इलाकाई फौजी अड्डों को ईरान के जवाबी हमलों का हदफ बनते देखेगा। ओहदेदार के मुताबिक ईरान की सिक्योरिटी और खुद मुख्तारी उसकी सुर्ख लकीर है और किसी बैरूनी मुदाखलत की सूरत में ईरान की कार्रवाइयां मजीद वुसअत इख्तियार करेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में ईरान और इसराइल के दरमियान हालिया कशीदगी पर बुलाया गया हंगामी इजलास किसी वाज़े नतीजे के बगैर ख़त्म हो गया। इजलास में अमरीका, ईरान और दीगर ममालिक के नुमाइंदों ने पोजीशन वाज़े की, ताहम आलमी इदारा कोई मुत्तफ़िक़ा लाएअमल इख्तियार करने में नाकाम रहा। ईरानी मंदूब आमिर सईद ने सलामती कौंसिल में इसराइली हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए कहा, इसराइल ने ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला करके जेनेवा कन्वेंशन और आलमी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी की है। इसराइल खित्ते में मुसलसल इश्तिआल अंगेज़ी फैलाकर अमन को सबूताज कर रहा है। अगर अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल को ना रोका तो मशरिक़ वुस्ता एक ना ख़त्म होने वाली जंग की दलदल में धंस जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने ईरान के जौहरी तनसीबात पर इसराइली हमलों की मज़म्मत करते हुए दोनों ममालिक से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील की है। गुटेरेस ने कहा कि ईरानी जौहरी तनसीबात पर हमले नहायत तशवीशनाक हैं। ये हमले मशरिक़ वुस्ता को एक और तबाहकुन जंग के दहाने पर ला खड़ा कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ख़ित्ता मज़ीद तसादुम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इसराइल और ईरान फौरी तौर पर तसादुम से गुरेज करें और सिफारतकारी को मौका दें। ईरान ने अमरीकी शहरियों, अड्डों या दीगर बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया तो इसके संगीन नताइज बरामद होंगे। अमरीका ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में बयान में कहा कि इसराइल का ईरान पर हमला अपने दिफा के लिए ज़रूरी है।
ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہ کر سکے اس کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ امریکہ نے خبردار کیا کہ ایران نے امریکی شہریوں، اڈوں یا دیگر بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ امریکہ نے کہا کہ ایرانی قیادت کا اس وقت مذاکرات کرنا دانشمندانہ ہوگا۔ امریکہ کو اسرائیلی حملوں کی اطلاع پہلے دے دی گئی تھی، لیکن امریکہ حملوں میں ملوث نہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان نے ایران پر اسرائیلی حملوں کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کر دی۔ پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کونسل کے ہنگامی اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے واضح کیا کہ ایران کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے اور اسرائیل کا حالیہ حملہ کھلی جارحیت، عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی اور مشرق وسطیٰ کو ایک بڑی جنگ کی جانب دھکیلنے کی کوشش ہے۔ عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیل نے ایران پر اس وقت حملہ کیا جب امن و مذاکرات کی امید بندھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ حملہ نہ صرف ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی بلکہ عالمی سفارتکاری کی توہین بھی ہے۔ پاکستانی مندوب نے مزید کہا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہاں ہے اور کسی بھی فریق کو علاقائی امن کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ اسرائیلی حملے امن، سلامتی اور استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہیں اور اسرائیل کی جانب سے خود مختاری کی مسلسل خلاف ورزیاں معمول بنتی جا رہی ہیں۔ نون لیگ کے مرکزی رہنما خواجہ سعد رفیق نے اسرائیل کی جارحیت اور فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف سخت موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کی شکست علاقائی امن اور توازن کے لیے ناگزیر ہو چکی ہے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ اسرائیل نہ صرف فلسطینیوں کی نسل کشی میں ملوث ہے بلکہ وہ بھارت کے پاکستان کے خلاف حملوں اور سازشوں میں بھی سہولت کاری کر رہا ہے۔ ایران کی جانب سے اسرائیل کو دی جانے والی مزاحمت حق بجانب ہے اور پاکستان کو عالمی ضمیر کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ اسرائیلی مظالم کا فوری نوٹس لیا جائے اور اس کے خلاف مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ سندھ حکومت نے صحت کے لیے 326.5 ارب روپے کا بجٹ مختص کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بجٹ تقریر میں کہا صحت کا بجٹ پچھلے سال کے 302.2 ارب روپے کے مقابلے میں 8% زیادہ رکھا گیا ہے۔ 146.9 ارب روپے صحت کے اداروں اور یونٹس کو گرانٹس کے مد میں دیے جائیں گے۔ SIUT کے لیے 19 ارب روپے، پیپلز پرائمری ہیلتھ انیشیٹو کے لیے 16.5 ارب روپے رکھے گئے ہیں، جبکہ لاڑکانہ میں ایک نئے اسپتال کے لیے 10 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر اور فلاحی شعبے کے لیے اضافی فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ گورننس کو جدید بنانے، معیشت کو فروغ دینے کے لیے اقدامات بھی بجٹ میں شامل ہیں۔ بجٹ میں جاری اخراجات کی مد میں 2149.4 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ گزشتہ سال جاری اخراجات 1912.36 ارب روپے تھے، جس میں 12.4% اضافہ کیا گیا ہے۔ سندھ حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں 12% تک اور پینشن 8% بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ بجٹ کا حجم 34.51 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ بجٹ تخمینے 3056.3 ارب روپے کے مقابلے میں 12.9% زائد ہے۔ انہوں نے گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 12%، جبکہ گریڈ 17 سے 22 کے ملازمین کی تنخواہ 10% بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ سندھ کے ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کی پینشن میں 8% اضافے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بتایا کہ معذور ملازمین کے لیے کنوینس الاؤنس میں اضافہ کیا گیا ہے۔ بجٹ سندھ کی غیر استعمال شدہ صلاحیتوں کو بروئے کار لانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ یہ ایک جامع بجٹ ہے، سماجی بہتری، بنیادی ڈھانچے کی جدت اور اقتصادی خود مختاری کے لیے پرعزم ہے۔ سندھ ایک انقلابی سال کے لیے تیار ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے تاریخی اور عوام دوست بجٹ پیش کیا ہے، جو مشکل معاشی حالات کے باوجود عام آدمی کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ میں ایسے ترقیاتی منصوبے شامل کیے گئے جو روزگار کے مواقع پیدا کریں گے، ٹرانسپورٹ کی سہولیات میں بہتری لائیں گے اور عام شہری کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں گے۔ تعلیم اور صحت کو ہمیشہ کی طرح بجٹ میں ترجیح دی گئی ہے، جبکہ غریب طبقے کو مکمل ریلیف دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ شرجیل انعام میمن نے اپوزیشن جماعتوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ PTI اور MQM کے ارکان بجٹ اجلاس کے دوران سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ MQM اب کراچی کے عوام کی حقیقی نمائندہ جماعت نہیں رہی، اس کی سیاست کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کر دیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ کراچی کے عوام نے ہمیشہ پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دیا ہے۔ صوبائی وزیر نے یہ بھی کہا کہ
سندھ بھر میں امن و امان کی صورتحال پہلے سے بہتر ہوئی ہے اور موجودہ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گی۔ موسم کا احوال شامل کریں گے۔ گرمی کا زور کم، موسم خوشگوار ہو گیا۔ ملک کے مختلف حصوں میں بارش نے رنگ جما دیا۔ لاہور، اسلام آباد، گردنواں میں تیز ہوائیں چلنے سے بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ شہریوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ مالم جبہ میں 10 ملی میٹر، کلام میں 8، چترال میں 3 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ ملکہ کوثر مری میں بھی موسلادھار بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ویکینڈ کے باعث مری میں سیاحوں کا رش بڑھنے لگا۔ سیاحوں نے بھیگے موسم میں مال روڈ پر سیر سپاٹے کیے۔ اور بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔